तमाम सारी टीम को बहुत बहुत मुबारक। आपने ये साल बड़ा अच्छा गुजारा है। ये ठीक है कि मैं सियालकोट चैम्बर में भी बहुत कम आता हूँ। हमारी गालबन 12 के करीब एग्जेक्टिव बॉडी की मीटिंग्स होती है, तो मैं किसी एग्जेक्टिव मीटिंग में मैं यहाँ नहीं आता, लेकिन इसकी सारी प्रोसीडिंग से मैं पूरी तरह आगाह रहता हूँ, सारी प्रोसीडिंग से, और उनके डे टू डे अफेयर्स में मैं कोई आके दखल नहीं देता। इसी तरह वुमेन चैम्बर, जिस तरह डॉक्टर साहब ने कहा, ये मेरी बड़ी ख्वाहिश थी कि सियालकोट वुमेन चैम्बर बने, और वो हमारे दोस्तों ने उसमें खुरम भट्ट साहब ने, मैंने अक्सर इस बात का इजहार किया है कि उन्होंने बहुत काम किया, वुमेन चैम्बर बनी। लेकिन इसके साथ मैं पूरा उम्मीद था कि वुमेन चैम्बर जो है वो अच्छा काम करेगी। आपने अच्छा काम किया है, अच्छा नहीं बहुत अच्छा काम किया है। आपकी एनुअल रिपोर्ट जो है ये किसी भी सियालकोट किसी भी वुमेन चैम्बर में जाएगी तो वो यकीनन इसको देख के वो हैरान होंगे कि पहले साल ही आपने इतनी अच्छी रिपोर्ट बनाई है। ये खाली रिपोर्ट ही नहीं, इसके पीछे पूरी परफॉर्मेंस है आपकी। और मैं उस लिहाज से कुछ हैरान भी नहीं कि आपने इतना अच्छा परफॉर्म किया है। अल्लाह ताला की करम नवाजी से आपको अपने घर से, जिस तरह आपने कहा है कि आपके मेरे कायद, आपके अब्बू, उनकी तरबियत, आप स्पिरिचुअल लीडर, तो जब आपको ये ट्रेनिंग घर से मिली है, तो मैं ये भी देख रहा था कि वुमेन चैम्बर बनने से पहले भी जब भी मैं आपके साथ कोई गुफ्तगू हुई, किसी जगह बैठे सुनते देखा, तो वो कहते हैं ना, होनहार बरवा के चिकने चिकने पात, तो वो चीज़ बड़ी नज़र आ रही थी। तो आपके साथ मिसिज अवान बैठी हुई हैं, इनको भी जब ये बोलती हैं तो मेरा दिल चाहता है कि यहाँ पे वो पाकिस्तान भर से वुमेन चैम्बर्स की लीडर्स यहाँ आए और वो सुने देखें, और जिस तरह मिसिज कैसर बोलती हैं तो वो सब, तो लिहाजा उस आपके पास जिस बड़ी अच्छी टीम है, और अच्छी टीम पे मैं यकीन रखता हूँ। मेरे जो सियालकोट चैम्बर में हमारी अल्लाह ताला की करम नवाजी से हमें कामयाबी मिली है, तो मेरा जैसा मिसेस कैसर फरमा रही थी कि नॉलेज का समुंदर ये है, वो ऐसी बात नहीं है। मुझे अपनी कामयाबी का पूरा एहसास है, मुझे पता है मैं क्या हूं। कोई ऐसा लंबा चौड़ा नॉलेज देखना है तो आपके पास बैठे हुए हैं डॉक्टर साहब, जिनकी बातें सुननी है। तो मेरा काम तो यही है कि अच्छी टीम बने। सियालकोट चैम्बर में हमने अच्छी टीम बनाई और उसका रिजल्ट सबके सामने है। आपने भी अच्छी टीम बनानी है, अच्छी टीम बनाई है, इसको और आपने आगे लेके जाना है, इसमें कतई कोई शुबा नहीं। जिस तरह आपने अपनी स्पीच में कहा है कि आज हमारे पास वो नंबर्स नहीं है जो होने चाहिए वुमेन चैम्बर के लिए। हमारा डॉक्टर साहब तो फाउंडर मेंबर हैं, और मैं भी किसी जगह लिख सकता हूं कि डॉक्टर साहब मैं भी उन फाउंडर्स मेंबर्स में था। तो हमारे नंबर्स भी बड़े कम थे। जब कोई 100 से ऊपर हमारी मेंबरशिप हुई तो सियालकोट वाले कुछ ऐसी हमारी ट्रेड बॉडीज थी जो डेडली नंबर्स 100 से ऊपर चले गए हैं, तो वो मानते नहीं थे। मैंने कहा जाए जाके सियालकोट चैम्बर से पूछे, हमारी मेंबरशिप 100 से ऊपर हो गई है। तो अल्लाह का फजल है कि आपकी भी जो मेंबरशिप है वो तेजी से बढ़ेगी, और मैं पूरी उम्मीद हूं कि इंशाल्लाह आप इससे बेहतर परफॉर्म करेंगे। आपने अपनी बातों में ही कहा है कि मिसेस कैसर मेरी बड़ी डांट डपट जो है वो सुन लेती है और इसका बड़ा हौसला है। तो डॉक्टर साहबा, अगर आप मेरी तरफ देखें तो मेरे सारे कुलीग्स
یہ سارے میرے پریزیڈنٹ ادھر ادھر بیٹھے ہوئے ہیں. بازار میں بڑا آپ لوگوں کو بڑا پاورفل نظر آتا ہوں گا کہ سیالکوٹ چیمبر کو ہم نے 36 پریزیڈنٹ دیے ہیں اور میری بات بڑی سنی جاتی ہے. لیکن میں نے جو رات کو جو باتیں ہو رہی تھی تو مجھے اس بات کی یقیناً خوشی تھی. جو دوست یہ کہہ رہے تھے، ڈاکٹر صاحب نے بھی شاید یہی الفاظ دہرائے تھے کہ پیشنس، ٹالرنس، یہ میں نے آپ کے ابو اور اپنے قائد سے سیکھی تھی. مجھے یہ کہتے ہوئے میں جہاں بھی پہنچا ہوں بزنس میں، وہ میرے والد کی تو ہے، ان کی اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی، میرے والد نے مجھے بڑا کچھ دیا. اور جب میں یہاں سے کبھی اٹھ کے جاتا تھا سیالکوٹ چیمبر کی میٹنگز میں تو مجھے یقیناً ایک بات کی تشنگی ہوتی تھی، کاش میرے والد مجھے دیکھتے کہ میں کہاں بیٹھا ہوا ہوں، اور آج خواجہ صاحب دیکھتے کہ آپ کہاں بیٹھی ہوئی. تو بزنس تو میں نے اپنے والد سے سیکھا، بھائی سے سیکھا، لیکن ٹالرنس میں نے خواجہ صاحب سے سیکھی. اتنی ٹالرنس، اور جس میں نے ہمیشہ خواجہ صفدر صاحب کا بھی ذکر کیا ہے، مجھے ان کے پاس بیٹھنے کا بہت اتفاق ہوا. اور یقین جانیے میرے پاس ٹالرنس نام کی چیز کوئی نہیں تھی. کچھ تھوڑا بہت میرا جو ہے وہ حصہ میاں صاحب نے دیکھا ہوا ہے. تو لیکن یہاں آ کے میری کایا پلٹ گئی. تو میری آپ سے یہی درخواست ہوگی کہ یہ آپ کی کولیگز ہیں، ان کے ساتھ پیار سے، ٹالرنس سے کام لے، سختی سے نہیں. اور میں یہ جو بات میں کہہ رہا ہوں، ہماری کامیابی اسی میں ہوئی ہے. ابھی ہم اندر بیٹھ کے ایک دو چیزیں ڈسکس کر رہے تھے بڑی امپورٹنٹ اپنے الیکشن کے بارے میں. تو ہمارے سے کہیں کہیں جو چھوٹی موٹی غلطی ہوتی ہے تو میں نے فوراً اسے رول آؤٹ کیا ہے. میں نے کہا اسے چھوڑے، اب آگے بڑھے. یہ دیکھیں اس کا اب حل کیا ہے. اس پہ اگر پھنس جائیں گے اور اپنا ٹیمپر لوز کریں گے تو کوئی بات بنے گی نہیں. تو آپ بڑا اچھا پرفارم کر رہی ہیں اور میری دعا ہے. اور میں تو جتنی ڈاکٹر صاحب کی خوشی سے زیادہ میری خوشی ہوتی ہے جب میں آپ کو اس طرح پرفارم دیکھتا ہوں. اور خاص طور پہ رات کو بھی، آج بھی آپ کا گریسفل ڈریس دیکھ کے میں اور تھوڑا سا یہ سبق جو ہے نا ڈاکٹر صاحب کو بھی دیجیے، فاطمہ ادھر بھی خیال کیجیے. ہاں جی، تو اپنے ڈریس کی فکر ہی نہیں کیجیے، ڈاکٹر صاحب کے ڈریس کی بھی فکر کیجیے. یہ میں ہی رہ گیا ہوں جو ان کو انسٹرکشنیں دیتا رہوں. بہرحال اللہ کے فضل سے یو آر آن دا رائٹ پاتھ. اور میں پورا امید ہوں. ڈاکٹر صاحب آپ نے بات کی تھی عمر، خضر کی عمر اور ایوب کا صبر، وہ اپنی جگہ درست ہوگا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ نہیں، اللہ کے فضل سے یہ ہماری یہ سیالکوٹ چیمبر بڑی تیزی کے ساتھ آگے جائے گی. کوئی اتنی لمبی ہمیں سوچ کی ضرورت نہیں. یہ ہمیں تو پرابلمس تھی جب سیالکوٹ چیمبر بنی، لیکن اللہ کے فضل سے انہیں ہر چیز مہیا ہے. کیوں ڈاکٹر صاحب؟ ہاں جی. تو بہت بہت شکریہ مجھے یہاں بلانے کا. میں بے حد شکر گزار ہوں، ممنون ہوں کہ آپ نے مجھے یہاں بلایا، یہ عزت دی. بہت بہت شکریہ. انتہائی قابل احترام خواتین حضرات، السلام علیکم. میں محترمہ ڈاکٹر مریم نعمان، صدر وومن چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری سیالکوٹ، اور ان کی پوری ٹیم بشمول سینئر نائب صدر محترمہ گلزیر وقاص اعوان صاحبہ کا انتہائی ممنون ہوں کہ انہوں نے وومن چیمبر کے سالانہ اجلاس میں مجھے مدعو کیا. میں سب سے پہلے وومن چیمبر کے تمام عہدیداران کو چیمبر کی ایک سالہ شاندار کارکردگی پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. مجھے وومن چیمبر آف کامرس کی سالانہ رپورٹ پڑھ کر خوشی اور اطمینان کا احساس ہو رہا تھا کہ گزشتہ ایک سال کے دوران وومن چیمبر آف کامرس کی ٹیم نے خواتین کی کاروباری رہنمائی اور وومن امپاورمنٹ کے حوالے سے کئی اہم ٹریننگ، ورکشاپ اور سیمینارز کا اہتمام کیا. وی ایگزیبٹ 2023
صنعتی نمائش کا انعقاد اور وومن چیمبر آف کامرس کی ایک بڑی کاوش ہے۔ یہ ایونٹ سیالکوٹ کی صنعتی تاریخ کا ایک کامیاب اور منفرد ایونٹ تھا، جس میں پنجاب بھر کی کاروباری خواتین نے بھرپور حصہ لیا۔ ہماری بھرپور کوشش ہے کہ ہم اس ایونٹ کو TDAP کے سالانہ شیڈول میں شامل کروانے کے ساتھ ساتھ اس کو سبسیڈائز بھی کروا سکیں۔ علاوہ ازیں وزیر آباد کرلی ایسوسی ایشن، اسپورٹس گڈس ایسوسی ایشن سمیت مختلف ٹریڈ ایسوسیشنز کے ساتھ سائن ہونے والے MOUs صوبائی و وفاقی وزراء کے علاوہ گزشتہ دنوں برٹش ہائی کمیشن کے اعلیٰ سطحی وفد کا دورہ وومن چیمبر اس بات کی گواہی کرتا ہے کہ وومن چیمبر کو قومی اور بین الاقوامی سطح پر نمایاں پذیرائی حاصل ہو رہی ہے۔ وومن چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کا قیام سیالکوٹ کی خواتین کے لیے کاروباری سرگرمیوں میں حصہ لینے کا ایک شاندار پلیٹ فارم ہے۔ میں سیالکوٹ کی تمام تعلیم یافتہ اور ٹیکنیکل ایجوکیشن کی حامل خواتین اور نوجوان بچیوں سے کہوں گا کہ وہ گھریلو مصروفیات کے ساتھ ساتھ کاروباری سرگرمیوں میں بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیں۔ اس وقت پوری دنیا میں آن لائن بزنس تیزی کے ساتھ فروغ پا رہا ہے۔ آپ بھی آگے آئیں اور اپنی خودآگاہ صلاحیتوں کو بروکار لاتے ہوئے وطن عزیز کی تعمیر و ترقی اور سیالکوٹ چیمبر آف کامرس نے سیالکوٹ کی بزنس وومن کو اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوانے کے لیے ایک علیحدہ پلیٹ فارم مہیا کر دیا ہے۔ آپ وومن چیمبر کے زیر اہتمام منعقدہ پروگرامز اور سرگرمیوں میں بھرپور حصہ لیں اور اس کی کارکردگی کو بہتر بنانے میں اپنا کردار ادا کریں۔ میری دعا ہے کہ اللہ کریم وومن چیمبر آف کامرس انڈسٹری سیالکوٹ کو بھی وہی مقام و مرتبہ سے نوازے جو اس کی مدر باڈی سیالکوٹ چیمبر آف کامرس اور اس کے ممبران کو حاصل ہے۔ آپ تمام کا بہت بہت شکریہ۔ ان سب میں یہ تو چھوٹی ہے نا، تو جن کا میں بہت دل سے احترام کرتا ہوں وہ ہماری بہن ہے شبنم۔ جس حاضری سے انہوں نے اپنے کام کو سنبھالا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ خواتین کو ان سے سمجھنے کے لیے اور ان سے لرن کرنے کے لیے یہ بہت بڑا دعا گو ہوں کہ یہ اپنے کام میں اپنے کاموں میں بھی ایگزامپلری جو ہے نا یہ مقام حاصل کریں اور ریئل سینس میں وومن امپاورمنٹ ہو۔ یہ اوپر والی بات نہیں، جب تک ویمن امپاور نہیں ہوگی اور بزنس میں لیڈرشپ رول پہ ورکرز کے طور پہ نہیں یا اعلیٰ تعلیم حاصل کر رہی ہیں، ان کا زیادہ متمع نظر۔ شیخ صاحب، میں آپ کی بھی اس متعلق توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ آج ہماری بچیاں پڑھ چکی ہیں اور وہ بچیاں جو ہم ان کی شیخ صاحب ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ شادی، ان کا مطلب تھا کہ شادی ہو جاتی ہے، وہ شادی کے ساتھ ساتھ بڑی ساری سوشل پرابلمس بھی آتی ہیں۔ میں فورسی کرتا ہوں یہ پڑھی لکھی بچیوں کے ساتھ، وہ ہمارے مائنڈ سیٹ ہمارے شہر میں جن جن گھروں میں جا رہی ہیں ماشاءاللہ سارے وہ بڑے سے بڑا ہمارا شہر نے ہمیشہ لیڈ لی ہے، تو یہ ہمیں ان کے لیے کنڈیوسو سراؤنڈنگ پیدا کرنا وہ بھی ایک بڑا پورے معاشرے میں، وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ جس طرح ہم نے بہت سارے کام کیے ہیں یہ چیمبر ہی اس میں لیڈ لے گا اور وہ اس کو نیکسٹ اسٹیپ پہ لے کے جانے کے لیے وہ بہت ضروری ہے۔ تو بہت شکریہ۔ قابل احترام خواتین و حضرات، السلام علیکم۔ میں تمام معزز اراکین چیمبر ممبران ایگزیکٹو کمیٹی اور قائد بزنس کمیونٹی محترم جناب راز الدین شیخ صاحب، صدر سیالکوٹ چیمبر آف کامرس جناب ملک عبدالغفور صاحب جہانگیر صاحب، وائس پریزیڈنٹ شیخ عامر مجید صاحب اور تمام حاضرین، میری جو کمیٹی ایگزیکٹو کمیٹی کے ممبرز، ہمارے ویمن چیمبر کے ممبرز اور دیگر جتنے ممبرز ہیں، میں سب کو آج اپنے اس فرسٹ اینول جنرل میٹنگ میں آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں۔ میں اپنے تمام مقابرین بالخصوص ریاض الدین شیخ صاحب، ڈاکٹر محمد اسلم ڈار صاحب اور ان کا رفقائے کار کو سیالکوٹ کی بزنس اور ویمن کمیونٹی کی جانب سے سلام پیش کرتی ہوں، جن کی خصوصی کاوشوں سے سیالکوٹ کی کاروباری خواتین کو ایک علیحدہ اور حقیقی بزنس پلیٹ فارم مہیا ہوا۔
मैं तहे दिल से ममनून हूँ सदर सियालकोट चैम्बर की और इनके साथियों की, जिन्होंने हमारे इस सफर को कामयाब बनाया और इसमें हमारा भरपूर साथ दिया। खवातीन को माशी तौर पर बाख्तियार बनाना और उन्हें मुल्की तालीम और तरक्की के धारे में लाने का अज़म एक तवील और मुश्किल सफर है, मगर मैं पुरुमीद हूँ कि जब सफर का आगाज अच्छा हो और बेलौस और पुरअज़म हम सफर साथ हों तो मंजिल तक पहुंचने का रास्ता खुद ब खुद आसान हो जाता है। बिलाशुबा विमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स से मशहूर अपनी एग्जीक्यूटिव कमेटी के मेंबरान और ग्रुप लीडरान, जिन्होंने मुझ पर एतमाद का इजहार किया और मेरी इज्जत अफजाई फरमाई। मैं सबसे पहले अपनी सीनियर वाइस प्रेसिडेंट मिसेस गुलजेर वकास अवान का शुक्रिया अदा करती हूँ, जिन्होंने अपनी जिम्मेदारी जब से इनको डाली गई है बहुत ही एहसन तरीके से अदा की। मेंबरशिप बाय लॉ कमेटी के चेयरपर्सन होने के अलावा जब भी मुझे जरूरत पड़ी मैंने इनको बुलाया और उन्होंने हमेशा मेरा साथ दिया। मेरी गैर मौजूदगी में इन्होंने चैम्बर के तमाम, अपनी वाइस प्रेसिडेंट मिस मदिया फैसल का भी शुक्रिया अदा करूंगी, जो कि इस वक्त मुल्क से बाहर हैं, लेकिन उन्होंने भी डे वन से हमारा साथ दिया। ये भी एग्जिबिट जो आपने देखा, बहुत मेहनत की उन्होंने और हमेशा जो है ना हमारे साथ खड़ी रही, तो मैं उनका भी शुक्रिया अदा करती हूँ। इसके बाद मैं अपनी जितनी भी एग्जीक्यूटिव कमेटीज हैं, एग्जीक्यूटिव कमेटी जितनी हमारी डिपार्टमेंटल कमेटीज हैं, उनके चेयरपर्सन की भी फर्दर सबको मैं शुक्रिया अदा करूंगी। सबसे पहले अकाउंट्स की जो हमारी कमेटी है, अकाउंट्स एंड फाइनेंस, उसकी चेयरपर्सन मेरी बहन उज़मा ज़का, जिनके बगैर हमारे अकाउंट सीधे नहीं थे होने, और वो हर महीने बगैर हमारे अकाउंट्स ना होते, हमारी ऑडिट ना टाइम पे होता, तो बहुत बहुत शुक्रिया। उसके बाद हमारी लीगल एड कमेटी तरीके से चलाई, हर काम में, हर इवेंट में, हर जगह पे हमारे साथ ही एग्जीक्यूटिव मेंबर भी। शबनम आपा हमारी फेयर ट्रेड एंड एग्जीबिशन की चेयरपर्सन है, हमारे बहुत मसरूफ हैं अपनी बिजनेस में, अपनी बेटी की शादी से भी फारिग हुई है, लेकिन उन्होंने भी हमेशा शबनम आपा बहुत बहुत शुक्रिया। नादिया कैसर हमारी इवेंट मैनेजमेंट कमेटी की हेड हैं, आज की स्टेट सेक्रेटरी भी हैं। इन्होंने भी जब से हमारे साथ शामिल से सुन लेती हैं और कभी माथे पर शिकन नहीं डाला, और मैं उनको बिल्कुल आपकी कंट्रीब्यूशन का भी बहुत शुक्रिया। मीना गिलानी ये हमारी एग्जीक्यूटिव मेंबर भी हैं, हमारी फॉर्मर चेयरपर्सन भी हैं विमेन रिसोर्स सेंटर की। जिस दिन से ये भी शामिल हुई हैं, इनका इनपुट, इनका खासकर इलेक्शन के दिनों में, तो इनके बगैर शायद हम अपनी खवातीन को उस तरह मोबिलाइज ना कर सकें जिस तरह हमें करना चाहिए। तो शबीना बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और सबसे ज्यादा अपने हस्बैंड जो मेरे बैठे हुए यहाँ पे, जिनकी सपोर्ट के बगैर शायद मैं इधर ना होती, तो मैं तो सबको कहता आपका बहुत शुक्रिया। मियां खलील साहब, आप डे वन से हमारे साथ थे, हमारे बिल्कुल भाइयों की तरह, और हमें कोई मसला दिन को रात को सपोर्ट हमारे साथ रही है। इनका मशवरे बहुत कारामद होते हैं, बड़े अच्छे तरीके, और कभी हमें जो नागिन खुर्रम असलम डार साहब, आप एसवीपी रह चुके हैं सियालकोट चैम्बर के, विमेन चैम्बर को बनाने में इनका कलीदी किरदार है। बहुत जितनी डॉक्यूमेंटेशन, जितनी सरदर्द किया, तो व्हाट्सएप आपका भी बहुत शुक्रिया। वकास साहब बहुत बहुत शुक्रिया। इजाज़ साहब, जैसे मैंने आपको जिक्र किया, इन अकाउंट्स में तो है ही हमारे साथ, लेकिन उसके अलावा भी जब कभी भी हमने इनको बुलाया, इनकी मदद हासिल की, इनकी एडवाइस दी, चाहे वो हमने कोई सर्टिफिकेशन करनी हो कहीं पे, हमने कोई भी, खासकर मेंबरशिप्स के हवाले से भी इन्होंने हमेशा हमारा साथ दिया, हमें गाइड को कायम करने में, उसको सक्सेसफुल बनाने में, उसमें इनका नंबर 1 किरदार। कैंटोनमेंट बोर्ड से, सीईओ से इजाजत लेना, उनके साथ किस तरीके से उनको करना प्लान, उनमें सबसे पहले तशरीफ लाई थी मोहतरमा मारिया एग्नेस, जो कि इकोनॉमिक टीम की हेड थी फिलीपीन से। फिर वफाकी वजीर ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब आए, फिर हमारे स्पोर्ट गुड एसोसिएशन के चेयरमैन अरशद लतीफ भट्ट साहब, फिर प्रोजेक्ट हेड कारवा क्राफ्ट के साथ भी हमारा है मिस कुलसूम तशरीफ लाई। क्लस्टर मैनेजमेंट सर्जिकल इंडस्ट्री से मोहतरमा अंदला सहर फातिमा, फर्स्ट सेक्रेटरी ब्रिटिश हाई कमीशन मैरीड ब्री, अमेरिकन एम्बेसडर
جو پہلی بہت عرصے بعد پاکستان سیالکوٹ آئے، ڈونلڈ بلوم انہوں نے بھی وزٹ کیا، ورلڈ بلینک اسلام آباد کے کنسلٹنٹس آئے، خالد رسول صاحب جو کہ لوکل ٹی ڈی اے پی کے ہیڈ ہیں وہ تشریف لائے، فرسٹ کاؤنسلر یورپین یونین ڈینیل کلاز وہ تشریف لائے، صوبائی وزیر برائے انڈسٹری حکومت پنجاب جناب ایس ایم تنویر صاحب تشریف لائے، ڈپٹی چیف مینیجر ڈیولپمنٹ اینڈ فائنانس ڈویژن اسٹیٹ بینک آف پاکستان جناب ناصر احمد صاحب، سیکرٹری ٹی ڈی اے پی جناب فرید اقبال قریشی جیسے اہم شخصیات جو ہیں ان کے ساتھ ہمارے یہ سب لوگ ہمارے اس میں تشریف لائے، اور علاوہ بھی خواتین کو درپیش کاروباری مسائل اور مراد ڈپٹی کمشنر سیالکوٹ جناب عدنان محمود عوام صاحب، ڈائریکٹر ٹی ڈی اے پی خالد رسول صاحب، وفاقی وزیر برائے کامرس جناب نوید قمر صاحب اور دیگر اہم شخصیات تھیں جن سے ہم نے خود جا کے ملاقات کی، کیونکہ ہم نے اپنے فرائض منصبی ادا کرنے میں پوری محنت اور دیانتداری کا مظاہرہ کیا، اور جتنی میکسیمم کیپیسٹی کے ساتھ ہم کر سکتے تھے ہم نے کیا، اور ہمارا ویژن یہی ہے کہ ہم جو اگلا سال ہے اس میں اور پروڈکٹیو جو ہے نا وہ ہم کام کر سکیں۔ تو باقی تھوڑا سا تمہید لمبی ہو جاتی، میں زیادہ نہیں کرتی، آخر میں پھر سے آپ تمام کا وہ شعر جس میں وہ کہتے ہیں کہ ملت کے ساتھ رابطہ استوار رکھ، پیوستہ رہ شجر سے امید بہار رکھ، تو آپ ملت جو ہے ہماری ویمن چیمبر آپ کی ملت ہے، آپ اس کے ساتھ وابستہ ہو جائیں تو آپ دیکھیے گا بہار جو ہے نا وہ زیادہ دور نہیں ہے۔ یہ فیڈ بیک اور جن کی سپورٹ کی وجہ سے آج ہم یہاں کھڑے ہیں، اور آپ کا ہمیشہ ہمیں تعاون۔ تھینک یو۔ Last year has witnessed the Women Chamber surpassing expectations and redefining its role as a catalyst for women entrepreneurs, alhamdulillah. Through tireless efforts, innovative initiatives, and unwavering dedications, WCCIS has made a significant impact on the business landscape. A crowning achievement of the year was undoubtedly the resounding success of WeExhibit 2023, an event that brought together women entrepreneurs under one roof, showcasing their products and services, that reverberated far beyond its conclusion, leaving a lasting mark on the entrepreneurial ecosystem. Recognizing the vital role of knowledge in empowerment, WCCIS dedicated itself to organizing workshops, WCCIS, and most importantly, the visionary leadership of SCCI for their relentless commitment to our cause. As the Senior Vice President, I'm humbled to have been a part of this transformative journey. Together, we have empowered women to take charge of their destinies, break the barriers, and conquer the horizons. Here, I would like to extend my heartiest gratitude to Dr. Maryam Noman, President of WCCIS, for leading us to achieve the even greater promise. We envision expanding our outreach, introducing innovative programs, and continuing to amplify the voices of women entrepreneurs. Our focus remains on creating. Thank you very much, everyone.